बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। सबसे पहले मैं आपको एक अहम तरीन ख़बर दे दूँ। ये ख़बर जो है ये मुझ तक कराची के मामलात में बहुत अंदर के मामलात को देखने वाली, बहुत अंदर के मामलात को जानने वाली शख्सियत ने पहुँचाई है, और उन्होंने अभी अपना नाम ज़ाहिर ना करने की बात की है। उन्होंने ये कहा है कि कराची का मेयर जियाला होगा। मैंने उनसे अर्ज़ किया कि अब जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कह दिया वो हाफिज़ नईमुर रहमान को वोट देंगे, तो अक्सरियत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हाफिज़ नईमुर रहमान, जमात इस्लामी इनके पास है, हाफिज़ नईमुर रहमान मेयर बन जाएंगे। उन्होंने कहा आप भी यहीं हैं, हम भी यहीं, देख लीजिएगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी को नाकामी होगी और मेयर जियाला होगा। मैंने कहा ये कैसे होगा? तो उन्होंने कहा काफ़ी कुछ हो रहा है इस मामले में, और जो हो रहा है वो बहुत भरपूर अंदाज में किया जा रहा है, इसलिए कामयाबी होगी और कराची का मेयर हर हाल में आपके सामने एक अदद जियाला होगा। मैंने कहा ठीक, देख लेते हैं। उन्होंने कहा ये आपके सामने आ जाएगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाले ऐसे दावे कर रहे हैं मुसलसल। उनका ये कहना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं वो वोट नहीं देंगे हाफिज़ नईमुर रहमान साहब को, और इसकी मौजूदा हालात में बड़ी वजूहात मौजूद हैं। तो देखते हैं क्या बनता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खुद अभी तक एतमाद का मुजाहिरा कर रही है, जमात इस्लामी एतमाद का मुजाहिरा कर रही है, लेकिन अब ये एक बहुत भरपूर मामलात को जानने वाली, किसी हद तक उनमें इन्वॉल्व शख्सियत का कहना है कि मेयर जियाला होगा। देखते हैं इस सिलसिले में क्या बनता है। इसके बाद इस वीडियो में मुझे आपसे अर्ज़ करना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जो अब जेलों में हैं उनकी तस्वीर आना शुरू हो गई हैं। इन तस्वीर के जारी करने का भी एक मकसद है। ये मकसद खौफ फैलाना है। ये मकसद जो मान गए हैं उनको बताना है कि आपने ठीक किया। ये मकसद जो नहीं माने हैं उनको मनवाना है। बहुत से लोगों से राब्ते हैं, बहुत से लोगों से उनके खुफिया मकामात पर ऐसे राब्ते हैं कि जिसमें उनकी लोकेशन सामने आ रही है, उनको बताया जा रहा है क्या हो सकता है। अब जब ये तस्वीर सामने आ रही हैं तो इन तस्वीरों के साथ उन लोगों को मनाने का काम आसान हो जाएगा। इस सोच के साथ ये तस्वीर सामने आ रही हैं। जैसे अली ज़ैदी साहब की तस्वीर सामने आई। अब अली ज़ैदी साहब जैसा एक बंदा जो बैरून मुल्क के करसा रह कर आया है, पाकिस्तान में है, कराची में है, और एक मुनासिब खाता पीता आदमी है जिसके घर मुसलसल एसी चलता है, वो आदमी अगर जैकबाबाद पहुंचा दिया जाए तो क्या हशर होगा। जैकबाबाद में टेम्परेचर 50 के करीब पहुंच जाता है, फील्स लाइक तो 50 प्लस हो जाता है। बिजली वहाँ पर है नहीं, सहूलियात हैं नहीं, और वहाँ उसे लॉकअप में जैकबाबाद की गर्मी में डाल दिया गया है। तो ये बंदे के आसाब तोड़ने वाला काम होता है। इसी तरह से तस्वीर जेल के अंदर से इमरान इस्माइल साहब की आई है, एक टी शर्ट में, गालिबन ट्राउज़र्स में, चप्पल पहने हुए। उनका लॉकअप का फर्श ज़रा बेहतर है और उसमें साइड पर एक चबूतरा सा भी बना हुआ है, बेंच बनी हुई है गालिबन, उसके ऊपर वो बैठे हुए हैं, लेकिन लॉकअप के अंदर से उनकी तस्वीर आ गई है। तो ये जो तस्वीरें हैं जो वायरल हो रही हैं, की जा रही हैं, इन तस्वीरों को जारी करने का एक ख़ास मकसद, ये ख़ास नफ्सियात के साथ जारी की जा रही हैं, और ये बंदे तोड़ने के काम आएंगी। यानी बंदे तो टूट रहे हैं, बंदों के आसाब तोड़ने के, बंदा टूट फूट जाए, ये उसके काम आएंगी। इसलिए ये तस्वीरें सामने आ रही हैं। और आप ये देख रहे हैं कि पतझड़ का मौसम तो है। इस पतझड़ के मौसम में जो बंदे छोड़कर जा रहे हैं उनकी बात करेंगे, एक बड़ा नाम गया उसकी भी बात करेंगे, लेकिन जेल के अंदर मुलाकात हुई है, बड़ी मज़ेदार खबर है। 1 घंटा कुछ मिनट ये जेल के अंदर मुलाकात हुई है। नायब कप्तान से, शाह महमूद कुरैशी साहब से मुलाकात की है जाकर आमिर कयानी साहब ने। आमिर कयानी साहब जो कुछ इनएक्टिव से हो गए थे पार्टी में, फिर 9 मई के वाक़यात हुए, काबिल मुज़म्मत वाक़यात। उन वाक़यात के बाद आमिर कयानी साहब ने पार्टी छोड़ दी, सियासत भी छोड़ दी। जब आपने सियासत छोड़ दी, पार्टी छोड़ दी, तो उसके बाद फिर ज़रा ये बताएं कि आमिर कयानी साहब जो हैं वो गए हैं जेल। जाकर उन्होंने जेल में मुलाकात की है शाह महमूद कुरैशी साहब से।
شاہ محمود قریشی صاحب کے حوالے سے آپ کو ہم نیوز پر انٹرویو دیتے ہوئے گورنر سندھ کامران ٹیسوری بتائیں کہ پارٹی شاہ محمود قریشی سنبھال لیں، اس طرح کی آوازیں آئیں. اور پھر ان حالات میں شاہ محمود قریشی صاحب ملیں، جا کر شاہ محمود قریشی صاحب سے جا کر ملیں عامر قیانی صاحب. آپ دیکھیں کہ شاہ محمود قریشی صاحب سے ملاقات وغیرہ کروا دی جائے، اہل خانہ کی عدالت نے اجازت دے دی، لیکن اس کے باوجود ان کی بیٹی کو ملنے نہیں دیا گیا شاہ محمود قریشی صاحب سے. تو ان کی بیٹی کی ملاقات تو نہیں ہوئی، لیکن عامر قیانی صاحب کی ملاقات ہو گئی، گھنٹہ پلس ملاقات ہوئی. اور اطلاعات یہ ہیں کہ عامر قیانی صاحب نے شاہ محمود قریشی صاحب سے کہا ہے جو میں نے کیا ہے وہ آپ کر لیں، اور اس کے علاوہ بھی کچھ پیغامات پہنچائے گئے ہیں. یہ دو آپشنز ہیں. دوسرا آپشن آپ سمجھدار ہیں کیا ہو سکتا ہے، تو عامر قیانی صاحب نے یہ پیغام رسانی کی ہے. اسی طرح کی پیغام رسانی اور ملاقاتیں کر رہے ہیں چودھری سرور صاحب، سابق گورنر پنجاب، مسلم لیگ نون میں تھے، مسلم لیگ نون چھوڑی، پاکستان تحریک انصاف میں آ گئے، پھر گورنر پنجاب بن گئے، پاکستان تحریک انصاف سے فارغ کر دیے گئے، اور فارغ کرنے سے پہلے ان پہ بڑے شدید نوعیت کے الزامات لگے، پھر قاف لیگ میں آ گئے. اور قاف لیگ میں تازہ آئے چودھری سرور جو ہیں وہ اب پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں سے ملاقاتیں کر رہے ہیں. یہ سندھ میں کچھ اور کام ہو رہا ہے، پنجاب میں کچھ اور ہو رہا ہے، اور پنجاب میں چودھری سرور جو ملاقاتیں کر رہے ہیں حکومت کے کہنے پر، ان ملاقاتوں میں وہ آمادہ کر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو. ایک بیان چودھری شجاعت حسین صاحب نے بھی دیا تھا کہ ہمارے پاس آئیں گے لوگ، الیکٹیبلز جو پنجاب سے نکلیں گے، نون لیگ تو لے نہیں رہی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی والے بھی کچھ لوگوں کو لیں گے، کچھ کو نہیں لے سکتے، سب کو تو سب لے بھی نہیں سکتے، تو ہمارے پاس لوگ آئیں گے. تو بڑی بھرپور امیدیں لگا کے قاف لیگ بیٹھی ہوئی ہے کہ ہم نے اپنی جھولی ایسے پھیلائی ہوئی ہے، یہ جو پھل ٹوٹیں گے یہ ہماری جھولی میں آ کے گریں گے ڈال سے. تو اس لیے چودھری سرور صاحب جو ہیں وہ یہ کام کر رہے ہیں. اب چودھری پرویز الہی صاحب تو اس طرف آ گئے، ان کے بارے میں بھی بعض لوگ دعویٰ کر رہے ہیں. چودھری پرویز الہی صاحب نے ایک بیان دے دیا، اس بیان کے بعد تو نظر آ رہا ہے کہ نہیں جاتے، مونس الہی کی گفتگو سے نظر آ رہا ہے کہ نہیں جاتے، لیکن پھر بھی بعض لوگ دعویٰ کریں کہ چودھری پرویز الہی صاحب بھی جائیں گے. اور چودھری پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ سگنل کا انتظار کر رہے ہیں، مگر ابھی تک تو نظر یہ آ رہا ہے کہ چودھری صاحب جو ہیں وہ نہیں جائیں گے. دوسری جانب آپ دیکھیے حال، چودھری سرور صاحب کام دکھا رہے ہیں. اب ان حالات میں آپ کے سامنے عثمان ترکئی نے پارٹی چھوڑ دی. ویسے ایک اور لطیفہ چل رہا ہے کہ اگر کسی بھی شخص کو اس وقت مشہور ہونا ہے، ٹیلی ویژن پہ آنا ہے، تو وہ یہ بتائے بغیر کہ وہ کون ہے، وہ فون کر دے پاکستان کے 3-4 بڑے چینلز کو، دنیا کو، ایکسپریس کو، جیو کو، اور بتا دے کہ میں پاکستان تحریک انصاف چھوڑنے کا اعلان کروں، میرا نام یہ ہے، اس پریس کلب میں پہنچ رہا ہوں، بھیجیں گاڑی. اور گاڑیاں دوڑتی ہوئی پہنچیں گی وہاں پر کہ بندہ پاکستان تحریک انصاف چھوڑ رہا ہے. عجیب فارغ قسم کے لوگ جو ہیں وہ بھی ٹیلی ویژن کی زینت بنے. اب جو عثمان ترکئی ہیں انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی، یہ پہلے خبر آ گئی، مگر آج پاکستان تحریک انصاف چھوڑنے کا ان کا اعلان، اس کی ٹی وی پر پریس کانفرنس دکھائی جا رہی تھی. تو یہ والا کام ہو رہا ہے. آفتاب صدیقی صاحب نے کراچی میں صدر بنے تھے پاکستان تحریک انصاف کے، ابھی کنسٹرکشن کے بزنس سے وابستہ ہیں، پیراگون غالباً ان کی کمپنی کا نام ہے، ٹھیک ٹھاک بڑا کام ہے ان کا کنسٹرکشن کا. بحریہ ٹاؤن میں بڑے بڑے پروجیکٹس ہیں ان کے پاس، ایک بڑا سا اسٹیڈیم بن رہا ہے، اس کا ٹھیکہ بھی ان کے پاس ہے. آفتاب صاحب جو ہیں وہ انہوں نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف بھی چھوڑیں، سیاست بھی چھوڑیں، اپنے کاروبار پہ توجہ دیں گے. تو جو اپنے کاروبار پہ توجہ دینے کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف میں تھے، تو آپ دیکھیے کہ ان کو کیا ملا. سونی صاحبان ہائٹس، یہ فردوس شمیم نقوی کا، اس کے خلاف کارروائی شروع ہو گئی. خرم شیرزوان کے کاروبار کے خلاف کارروائی شروع، دیگر لوگوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. آفتاب صدیقی صاحب نے بہتر جانا کہ کاروبار بڑا ہے، ٹھیک ٹھاک بڑا ہے، تو آفتاب صدیقی صاحب اپنا فیصلہ کر لیں. اور انہوں نے کہا کہ پارٹی کو بھی ٹاٹا اور سیاست کو بھی ٹاٹا. تو یہ کام ہے، یہ چل رہا ہے. پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ٹھیک ٹھاک طریقے سے ٹوٹ پھوٹ ہو جائے، عمران خان مائنس ہو جائے، شاہ محمود قریشی چیزیں سنبھال لیں، اس پر بڑے بھرپور انداز میں کام ہو رہا ہے. یہ -1 ہے. -1 ہمارے ہاں پہلے بھی کرنے کی کوشش کی گئی، اب بھی کی جا رہی ہے. اس سیاست میں -1 نہیں ہوتا. جیسے میاں صاحب کے بارے میں عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ آپ -1 ہو چکے، عدالت سے سزا ملی تھی، میاں صاحب نااہل ہو گئے تھے، وہ اس کی بنیاد پہ کہہ رہے تھے. لیکن سیاستدان پھر بھی نااہل ہو جائے تب بھی مائنس ایسے نہیں ہوتا. عوام کے ووٹ جو ہیں اسے نہ ملیں اور مسلسل نہ ملیں تو پھر وہ مائنس ہوتا ہے. پھر اسے فضل الرحمان بننا پڑتا ہے کہ موروثی سیاست ہے، بیٹا ہے، بیٹے کو، بھائی کو، سب کو پارٹی میں آگے کرو، کچھ نہ کچھ تو جیتیں گے لوگ. اور جب وہ جیت جائیں گے
تو پھر ہم واپس آنے کی کوشش کریں گے, ریلیونٹ رہنے کی کوشش کریں گے. اب عمران خان صاحب نہ تو بیٹوں کو لائے, نہ بہنوں کو لائے, اہلیہ کو بھی نہیں لائے. تو عمران خان صاحب کی جو سیاست ہے وہ ان لوگوں سے مختلف تو ہے اس لحاظ سے. اب مائنس عمران خان پہ بنیادی طور پر یہ تمام کام ہو رہا ہے. دیکھیے کیا نتیجہ نکلتا ہے. آفتاب صدیقی صاحب کے چھوڑ جانے پر میں نے ایک بہت زبردست نوجوان شاعر ہیں, ان کی نظم کے چند اشعار پڑھے تھے. تھک گئے ہو تو تھکن چھوڑ کے جا سکتے ہو, تم مجھے واقعتاً چھوڑ کے جا سکتے ہو. ہم درختوں کو کہاں آتا ہے ہجرت کرنا, تم پرندے ہو وطن چھوڑ کے جا سکتے ہو. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.